نہیں. اہل بیت نے یہ درس دیا تو صوفیاء نے بھی یہ درس دیا. تو مراد امرین عطا فرما, بے مکانوں کو مکان عطا فرما, یا اللہ پاک زاروں کی قرض دور فرما, یا اللہ پاک اتنی بھی محبت سے جہاں جہاں سے چل کے جو لوگ آئے, یا اللہ پاک ان سب کا آنا جانا قبول فرما اپنی بارگاہ میں, یا اللہ پاک اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے پیر سرکار کی صاحب کو صحت تندرستی عطا فرما, جناب محمود امیر گل صاحب کو صحت تندرستی عطا فرما, یا اللہ پاک اور بھی اتنے سے اسٹیج پہ بیٹھے ہیں ان پہ اپنی رحمت فرما, اور جتنے بھی سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والے جو سامنے بیٹھے, یا اللہ پاک ان پہ اپنی رحمت فرما, یا اللہ پاک اتنی مائیں بہنیں بچیاں بیٹی ہیں ان پہ اپنی رحمت فرما, یا اللہ پاک اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سب کو شیطان کی شر سے محفوظ فرما, اس ملک پاکستان کی خیر فرما, یا اللہ پاک مولا مہدر پاک کے صدقے جتنے بھی سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام آئے سب پہ اپنی رحمت فرما. ربانا آتے نا فی دنیا حسنتا و فی الآخرۃ حسنتا و قنا عذاب.